الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين درود پاک کا نذرانہ پیش کریں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله علماء کرام مشائخ عظام اور آج کے امریکہ اور نیو یارک کی سرزمین کے اندر ہونے والے عشق مصطفیٰ کے اس کارواں اور جلوس میں شامل حضور کے غلاموں, میں ابھی جلوس کے ساتھ چل رہا تھا اور میرے ذہن میں خطبہ حجت الوداع جو میرے نبی خانہ کعبہ کے پاس دیا تھا, جس میں 124,000 سے زیادہ صحابہ سننے والے تھے, میرے ذہن میں میرے آقا کا وہ جملہ گونج کر رہا تھا اور میرے دل و دماغ انگریزی لے کے اس جملے کا لطف لے رہے تھے, جب میرے نبی نے اپنے کافور والے ہوتوں سے جب میرے نبی نے وما ینطق عن الہوا کی زبان سے فرمایا تھا فن یبلغ الشاہد الغائب, میرے نبی نے فرمایا تھا میں وہ صحابہ جو آج مجھے سن رہے ہو, جو آج میری آواز سن رہے ہو, جو آج محمد کی پکار سن رہے ہو, جو آج محمد کی آواز سن رہے ہو, یہ آواز جو میں سن رہا ہے اس کو رکنے نہ دینا, اسے آگے پہنچا دینا. میرے نبی جب یہ فرما رہے تھے میرے ذہن میں خیال آ رہا تھا وہ غیب دان, وہ غیب کو جاننے والا نبی, وہ دلوں کے حال جاننے والا نبی, وہ سید الولا نبی, وہ پیارا نبی, وہ منمونا نبی, وہ سونا نبی, وہ ہمارے دلوں کی دھڑکن نبی. وہ جانتے تھے یہ محمد کی آواز نہیں اٹھے گی, یہ محمد سے صحابہ سنیں گے, صحابہ سے تابعین سنیں گے, تابعین سے محدثین سنیں گے, محدثین سے فقہا سنیں گے, فقہا سے علماء سنیں گے, علماء سے اولیاء سنیں گے. یہ آواز مکے سے چلے گی مدینے آئے گی, مدینے سے چلے گی بغداد آئے گی, بغداد سے چلے گی اجمیر آئے گی, اجمیر سے چلے گی پاکستان آئے گی, پاکستان سے چلے گی یہ ہند آئے گی, یہ ہند سے چلے گی یورپ آئے گی. اور ان کو پتا تھا, وہ دیکھ رہے تھے محمد کے علاوہ امریکہ میں بھی میرے نعرے لگا رہے تھے. وقت نہیں ہے, علماء کے ساتھ ہم اس کاروان عشق میں چلتے جا رہے ہیں, بس ایک حضور کی بات اور کر لیں پھر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. میرا دل کر رہا ہے کہ ابھی اپنی بات نہ کروں, میں ایک اور عاشق کو اپنے اس جلوس میں شامل کر لوں, میں ایک اور حضور کے سچے غلام کو اپنے اس جلوس میں شامل کر لوں. مصر میں تھے میرے حضور ضیاء الامت, وہ پڑھ رہے تھے الازہر سے پڑھ رہے تھے, وہاں ایک کمرے بیٹھے ہوئے ان کے دل میں عشق مصطفیٰ کا چراغ مچلا, انہوں نے قلم پکڑا اور قلم پکڑ کے حضور کے اس دنیا میں آنے کا نقشہ کھینچا. آئیے سنے اس غلام کے قلم سے نکلے والے, اس عشق رسول کے قلم سے نکلے والے جملے سنیں اور میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. حضور نے لکھا خیابان ہستی اجڑا پڑا تھا, خیابان ہستی اجڑا پڑا تھا اور خیمہ افلاک کے اندر ہر طرف تاریکی تھی, اندھیرا یاس و کلوت کی کیفیت تھی کہ ایسے میں جو ایک گنگھور گدا اٹھی جس کا ہر قطرہ دور بدامہ اور ہر چیتا دوس بدامہ تھا, یہ برسی اون دل کھول کے برسی یہاں تک کہ گلزار عالم میں پھر سے آثار حیات نمودار ہونے لگے, کملیوں نے پھر عفت قلب نظر کا نغمہ چھیڑا اور توحید کی مقدس و مطہر عفتوں سے حمایت بشریت کو پھر سے دعوت پرواز آنے لگی. توحید شجاعت اور عزت نفس کے اریان درختوں کی ٹہنیوں پر پھر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے اور محبت رسول کے پھول مہکنے لگے. اس
उस शोखो संगता को, उस शोखो संगता को दुनिया भर में मोहम्मद नवाज नाम से पुकारा। आलम बाला के मदीनों ने उसे अहमद कहा, लेकिन हकीकत की दिलफरेबियों से नकाब उस वक्त उठा जब उसको पैदा करने वाले उसके खालिक को परवरदिगार ने दुनिया वालों से उसका तारफ ही कराया। जिसे तुम मोहम्मद कहते हो, जिसे तुम अहमद कहते हो, वो मोहम्मद भी है, वो अहमद भी है, वो मक्की भी है, वो मदनी भी है, वो मौला भी है, वो आका भी है, लेकिन मैं उसका रब होकर उसका तारुफ यूं करवाता हूँ, वमा अरसलका इल्ला रहमतन, वो सारे जहान के लिए रहमत के पास है। तो चलिए उस रहमत नबी दुरूद पढ़ते हुए चलिए, अल्लाह आपके अपनी बारगाह में कबूल फरमाए।